شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ السلام علیکم، ہم اپنے چینل انفلیٹ انفو میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا چہرہ خوبصورت ہو جائے، چہرے کے تمام مسائل ختم ہو جائیں، آپ کے چہرے پر نور ہو جائے، دانے، داغ دھبے، کیل مہاسے، چھائیاں سب ختم ہو جائیں، اور ہر شخص آپ سے یہ پوچھنے پر مجبور ہو جائے کہ آپ کون سی کریم لگاتے ہیں، کرنا کچھ یوں ہے کہ ہر نماز کے بعد اللہ کے چار نام پڑھنے ہیں، اپنے ہاتھوں پر دم کر کے چہرے پر پھیر لینے ہیں، اور اس کے بعد دعا کرنی ہے۔ اللہ کے چار نام یہ ہیں: یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا مالک۔ یہ چار نام اکٹھے پڑھنے کے بعد تسبیح کا ایک دانہ گرائیں گے اور اسی طرح پڑھتے جائیں گے اور 33 مرتبہ مکمل کر لیں گے۔ اس طرح یہ آپ کا وظیفہ یا عمل مکمل ہو جائے گا، جس سے آپ کے چہرے کے تمام مسائل ختم ہو جائیں گے۔ یہ نماز والا طریقہ تو سب سے بہتر ہے، اس کے علاوہ آپ کسی کریم کے اوپر بھی اس کو دم کر سکتے ہیں اور وضو کے بعد بھی کر سکتے ہیں۔